बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एहसन हमीद राजा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर डिबेट। नाज़रीन, आपको बताएं कि आज हमारे साथ जो मेहमान हैं आबदा राजा हैं, साबिक MPA हैं मरी डिवीजन से, और ये चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी भी रही हैं, सदर हैं नॉर्थ पंजाब विमेन विंग की भी। हम बात करेंगे कश्मीर के हवाले से। और दूसरे जो हमारे मेहमान हैं काशिफ मीर साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हैं और प्रेस सेक्रेटरी रहे हैं साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान के साथ भी। अगर कश्मीर के हवाले से बात करें तो दरीना तनाज़ा कश्मीर के मुनसिफाना हल के बगैर जनूबी एशिया में पायदार अमन कायम नहीं हो सकता। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने यह बात कही है। मैं मैडम आबदा राजा आपकी जानिब बढ़ूंगा और आपसे इस हवाले से पूछूंगा कि सिर्फ हम स्टेटमेंट्स की हद तक ही हैं। आप कश्मीर में मज़ालिम देख रहे हैं कि बुरी तरह इंसानियत सोज वहाँ पे मज़ालिम किए जा रहे हैं और ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की जा रही हैं। इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? आप साबिक MPA भी रही हैं और क्या कहेंगी कि सिर्फ हम बयानिए की हद तक ही रहेंगे या आगे भी बढ़ेंगे? थैंक यू वेरी मच। देखिए, जो हालत है वो मैं समझती हूँ कि दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है इस स्थान पे। उसने हमेशा ये कोशिश की है कि आदमी दुनिया के अंदर वो ये प्रूव कर सके कि पाकिस्तान दहशतगर्द है, और मेरे सामने वो नाकाम रहा है। इसकी सबसे बड़ी जो मिसाल है वो मिलती है हमारे कश्मीर के ऊपर जो जुल्म हो रहा है, और इसके ऊपर हमारी पूरी आदमी दुनिया की खामोश है। और मेरा ख्याल है कि आप ये जो पूरी आदमी दुनिया है इसको सोशल मीडिया के थ्रू और हमने बता तो दिया है कि ये जुल्म तमाम जो है वो भारत आ रहा है। वहाँ पे हमारे बच्चों को शहीद किया जा रहा है। कहीं हजारों खवातीन की असमतें लूटी जा रही हैं और बहुत ज्यादा जुल्म किए जा रहे हैं। जिस दिन मर्द को आप देखते हैं तो उन्होंने किस तरह से वहाँ पे बंद करके उनको उनके ऊपर जुल्म जारी है। जी बिल्कुल। तो हाँ जी, तो बहुत जिम्मेदारी में इसका अब हल तो बहुत पहले निकल जाना चाहिए था, और लेकिन क्योंकि किसी का मेरा ख्याल में जो पहले हुकूमतें नहीं है, हमारी तो 4 साल हुकूमत रही है, उसमें आपको पता है कि वो कहते हैं ना कि 3 साल 4 साल वो कोरोना आ गया और वो सारी चीजें, लेकिन उसके बावजूद भी इमरान खान ने जिस जैसे आदमी दुनिया के अंदर जाके इसकी बात की है कश्मीर की, उस तरीके से किसी ने भी इस केस को रिप्रेजेंट नहीं किया। और एक यहाँ पे ऐसी जरूरत है कि ऐसे लीडर की कि जो इस केस को वाक़या तौर पे जाके आदमी दुनिया के सामने उनकी आंखों में आंखें डाल के दो बात कर सके बिल्कुल कश्मीर को हल करने के लिए। क्योंकि कश्मीरी जो है और कश्मीर का जो एरिया है वो कभी भी ना भारत का था, ना है, और ना ही कश्मीरी चाहते हैं। अगर आप वहाँ पे इलेक्शन भी करवा दें और उनकी राइट दे दें तो हमारे कश्मीर में कोई भी ऐसा नहीं है जो जाकर तो वो इंडिया के साथ इतिहाद करना चाहता है। वो कश्मीर और ज्यादा होना भी यही चाहिए कि आप जैसे पूरी आदमी दुनिया के अंदर जो है इंटरनेशनल लेवल से भी ह्यूमन राइट्स की जो तंजीमें हैं या ह्यूमन राइट्स की बात की जाती है तो उसके अंदर भी यही आता है कि उनके जो ख्वाहिशात हैं, उनकी जो मर्जी है, उसके मुताबिक भी अगर हम चाहते हैं कश्मीरियों के लिए तो वो कभी भी भारत का हिस्सा नहीं बन सकते। जी बिल्कुल। मैडम, इस हवाले से एक चीज़ बताइएगा कि बड़े पैमाने पर यह बात कही जाती है कि आप ही के दौर में मींस PTI के दौर में इमरान खान की जो पॉलिसीज थी उन्हीं की वजह से 370 और 35A को रिमूव किया गया और बड़े पैमाने पर हिंदुओं की वहाँ पे वो आबादकारी की जा रही है। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगी? मैं इस हवाले से आपसे पूछ रहा हूँ कि इमरान खान की जो पॉलिसीज थी उसी हवाले से ये कह रहे हैं कि जो आपका टेन्योर था, पूरे टेन्योर में जो पॉलिसीज इख्तियार की गई उस वजह से 370 और 35A वहाँ पे ख़त्म किया गया और उसकी बुनियाद पर हिंदू वहाँ पे उनका आबादकारी की गई। तो इस हवाले से क्या आप ये समझती हैं कि वाकई में इमरान खान की गलत पॉलिसियों का नतीजा था? इमरान खान की कभी भी ना मुल्क के लिए, ना कश्मीर के लिए, ना किसी जगह के लिए भी कोई ऐसी पॉलिसी होती है कि वो उनके लोगों के मंगों के खिलाफ जाए। ये तो कभी हो ही नहीं सकता। ये सब और भी झूठे बहुत से प्रोपेगेंडा है, ये भी एक प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। इमरान खान ने तो कोशिश की है कि कश्मीर, बल्कि बताया है आदमी दुनिया में जाके कश्मीर के अंदर ये जुल्म हो रहा है। उससे पहले खुद जाके कश्मीर की बात की, किसी ने भी तो नहीं की। इमरान खान ही तो है जो बात करते हैं। इमरान खान जैसे सऊदीया गए तो वहां जाके उन्होंने क्या बात की कि हमारे मजदूरों को छोड़
छोड़ दें, हालांकि वो ये बात काफी करते कौन से मजदूरों की चलो कितनी अप्रोच थी उनसे कहा था, तो वो जब भी उनको मौका मिला उन्होंने कश्मीर की भी बात की कि कश्मीर का मसला हल होना चाहिए, बातचीत के थ्रू हो या जिस तरीके से भी हो, तो हर एक चीज का हल तो बातचीत ही होती है कि दोनों मुल्क साथ बैठ के बातचीत करें और ये इसका राइट कश्मीरियों का राइट कश्मीर को दे दें। तो ये तो कभी हो ही नहीं सकता कि इमरान खान की कोई भी पॉलिसी हो कि वो मुल्क के खिलाफ हो या अवाम के खिलाफ हो या कश्मीर हम तो समझते ही नहीं, कश्मीर वाले हमें कहते हैं कि ये पाकिस्तान से आए, हम तो कभी कहते ही नहीं है ना कि कश्मीर एक अलग से मुल्क है या कश्मीर एक अलग से जगह है, हम तो उसको अपना हिस्सा समझते हैं और हमारा हिस्सा है भी है, और वो हमारे अपने बहन भाई हैं, उनका दुख दर्द वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम होता है तो वो हम फील करते हैं। मैडम आपका पॉइंट, दुख हमारा दुख है। आपका पॉइंट आ गया। मैं काशिफ मीर साहब आपकी जानी बढ़ूंगा और आपसे पूछूंगा कि तहाड़ जेल में यासीन मलिक की ज़िंदगी को ख़तरा लाहिक है। बेटी रज़िया सुल्ताना का आज़ाद कश्मीर असम्बली से खिताब और उन्होंने इस हवाले से कहा है बड़ी दर्दनाक किस्म की उनकी आवाज़ थी और ख़ास करके दुनिया के हवाले से, और दुनिया को उन्होंने बताया कि मेरे वालिद वहाँ पे कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, उन्हें मुश्किलात हैं। तो इस तनाजुर में आप क्या कहेंगे कि क्या वाकई में वो एक रोल दे सकती हैं या कैसे दुनिया इस चीज़ पर अमल पैरा हो सकती है या अमल करवा सकती है जिस तरह के मज़ालिम हुर्रियत रहनुमाओं को वहाँ पे उनके साथ किए जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया एहसन राजा साहब आपका। देखें, जब हम यासीन मलिक की बात करते हैं तो फिर इस तहरीक की बात करते हैं, फिर हम हुर्रियत रहनुमाओं की सैयद अली गिलानी की बात करते हैं, फिर हम जो दीगर जो हुर्रियत के जो वो लोग कि जिन्होंने अपनी जानें दी और पूरी ज़िंदगियाँ इस तहरीक को दी, तो हम उनकी लाइफ को देखते हैं तो पता ये चलता है कि ये लोग जम्मू कश्मीर के साथ मुखलिस तरीन लोग थे, और जो मौजूद भी हैं जो कैदोबंद की जो सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, यासीन मलिक हैं, बाकी बहुत से और हुर्रियत रहनुमा हैं कि जो कई साल से जुल्म सितम बर्दाश्त कर रहे हैं। अब यासीन मलिक के हवाले से तो देखें उनका एक नज़रिया रहा, वो रियासत जम्मू कश्मीर को एक अलग रियासत के तौर के ऊपर देखते हैं और उसी का प्रचार उनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है वो हमेशा से करती आई है, लेकिन वो कभी भी मुज़ाकरात से पीछे नहीं हटे, ना पाकिस्तान से ना इंडिया से। तो वो पुरम जदोजहद में भी रहे, वो एक अस्करी जदोजहद का भी हिस्सा रहे, और जब लास्ट टाइम वो पाकिस्तान आए और यहाँ पे वो लीडरशिप से मिले और जब अफजल गुरु की शहादत हुई तो वो पूरी रात नेशनल प्रेस क्लब के बाहर हमने एहतजाज में एक साथ गुजारी थी। और उसके बाद जब वो यहाँ से गए और उसके बाद उन्हें कैद कर दिया गया, उनसे उनका पासपोर्ट ले लिया गया, और अब जो उनका जो नज़रिया है, एक तो उनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है, जो उनके मानने वाले लोग हैं, वो चूँकि ख़ुद मोहम्मद मकबूल भट्ट के नज़रियाती साथी थे, उनको मानते थे, और जो मकबूल भट्ट को मानते हैं और जो यासीन मलिक की तहरीक को सपोर्ट करते हैं, एक तरफ तो वो इस काज को लेके चल रहे हैं, दूसरी तरफ जो रियासत जम्मू कश्मीर के जितने भी लोग हैं वो नज़रियाती एहतराम करें या इख्तलाफ करें, उन सब का जो मुतफ़िका जो रहनुमा है वो यासीन मलिक हैं। इसी तरह से सैयद अली गिलानी 50 साल से ज़ायद तक वो ज़िंदा रहे और वो जम्मू कश्मीर के लोगों की आवाज़ बनते रहे। तो ये हमारे मुश्तरका और मुतफ़िका लीडर हैं, और जिस तरह से भारत ने उन्हें एक कैद में रखा हुआ है और ये बाज़गश्त है कि उन्हें फांसी की सज़ा सुनाई जाएगी और उस पर अमल भी किया जाएगा। ये वैसे ही है कि जिस तरह से भारत ने हमारे जो दीगर जो शोधा थे, मोहम्मद मकबूल भट्ट थे, अफजल गुरु थे और जो दीगर लोग थे, उनको भी फांसी की सज़ा सुनाई और उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सका। मीर साहब, यहाँ एक अहम चीज़ बड़ी ज़रूरी है डिस्कस करना कि आलमी अदालती इंसाफ में क्या ये इशू लेके जाया जा सकता है और वहाँ डिस्कस किया जा सकता है, उस वजह से उन्हें थोड़ा सा कुछ रिलीफ मिल सकता है? देखिए, बिल्कुल क्यों नहीं मिल सकता। उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को आलमी अदालत इंसाफ में जाना पड़ेगा। जिस तरह से भारत अपने लोगों के लिए आलमी अदालत इंसाफ में गया, तो ये तो रियासत जम्मू कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक मुतनाज़ा इलाका है। ये पूरी जो रियासत है ये मुतनाज़ा है। तो पाकिस्तान जा सकता है इसमें, कश्मीरी खुद इसलिए नहीं जा सकते कि जो आलमी अदालत इंसाफ है वो मुख्तलिफ जो ममालिक हैं वो उनकी सुनता है, उनके केस को लेता है, वो एक अदालत है। तो उसमें केस पाकिस्तान लेके जा सकता है, और पाकिस्तान को चाहिए कि आलमी अदालत इंसाफ में जाए और यासीन मलिक के, न सिर्फ यासीन मलिक के केस को लेके जाए बल्कि इस तरह के जितने भी दीगर जो केसेस हैं
ان کیسز کو اسٹڈی کی بنیاد پہ لے جائے اور عالمی عدالت انصاف سے مطالبہ کرے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اس ریاست کی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اور بھارت ان کو پھانسی کی سزا دینا چاہ رہا ہے، اور اس سے قبل کے جو کیسز تھے ان کو بھی سامنے رکھا جانا چاہیے۔ اور میرا خیال ہے کہ عالمی عدالت انصاف ان کی جو متوقع جو سزا ہے اس کو روک سکتی ہے۔ جی بالکل، آگے بڑھتے ہوئے میں میڈم آپ کی جانب بڑھوں گا اور آپ سے ایک چیز اس حوالے سے پوچھنا چاہوں گا کہ ابھی جو وزیر خارجہ ہیں بلاول بھٹو زرداری، وہ بھی بڑا دعویٰ کرتے ہیں اور خاص کر کے جہاں بھی جاتے ہیں وہ کشمیر کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں اور باقی پاکستان کے جو مسائل ہیں اس حوالے سے بھی بات کی جاتی ہے۔ آپ پی ڈی ایم کی جو پالیسیز ہیں ان سے اتفاق کریں گی یا جو سابق وزیر اعظم عمران خان کی پالیسیز تھیں کشمیر کے حوالے سے آپ ان سے اتفاق کریں گی؟ میں تو اپنے چیئرمین کی بات سے اتفاق کروں گی، ٹھیک ہے، باقی لوگوں پہ تو میں یہ کروں گی کہ یہ لوگ تو بہت دفعہ حکومت میں آ چکے ہیں، لیکن وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ انہوں نے مسئلہ کشمیر صدیوں سے جہاں بنا ہوا ہے نہیں کبھی حل کیا، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ مسئلہ کشمیر کا مسئلہ بھی جو حل ہوگا وہ عمران خان کے ہاتھ سے ہوگا، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ۔ میڈم آپ سابق ایم پی اے بھی رہی ہیں، کیا سمجھتی ہیں کہ آزاد کشمیر کو بھی اس میں کوئی رول دینا چاہیے اور خاص کر کے آزاد کشمیر جو اسمبلی ہے وہاں سے کوئی رول نہیں دیا جا رہا، مینس اسے ایسا آپ نے پاورفل نہیں کیا ہوا کہ وہ بین الاقوامی سطح پر یہ ایشو ریز کر سکے، اور خاص کر کے جیسے ابھی یاسین ملک کی ہم بات کر رہے ہیں تو وہ بھی عالمی جو عدالت ہے عالمی عدالتی انصاف اس میں جا سکے اور اس حوالے سے بات کر سکے، تو کیا سمجھتی ہیں اس حوالے سے رائٹس دینے چاہیے کہ جو قانون ساز اسمبلی ہے وہاں کی ممبران بھی بین الاقوامی سطح پر جا کر کشمیر کے لیے ڈسکس کر سکیں؟ بالکل یہ رائٹ تو ان کے پاس ہونا چاہیے، یہ تو بیسک ایک رائٹ ہے اور یہ بالکل ہونا چاہیے ان کے پاس کہ وہ اپنا کیس وہ خود ریپریزینٹ کریں۔ وہ بندہ جب اپنا کیس خود وہاں جا کے عالمی سطح پہ بیان کرتے ہیں تو وہ اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ یہ ان کے پاس رائٹ ہونا چاہیے۔ تو اس حوالے سے حریت جو رہنما ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں اور کشمیر کے لیے جو کام کر رہی ہیں کہ ایک نائب وزیر خارجہ وہ آزاد کشمیر اسمبلی سے ہونا چاہیے، تو کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ نائب وزیر خارجہ، ہاں اس میں کوئی میرے خیال میں حق نہیں ہے، ہونا چاہیے، کیوں نہیں ہونا چاہیے، ان کو بھی جو ہے پورا حق ہونا چاہیے، وہ بھی ہمارے حصہ ہیں۔ تو آپ کی پارٹی اگر پی ٹی آئی کو دوبارہ اقتدار ملتا ہے تو کیا آپ ایسے اقدامات کریں گے؟ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا تو ضرور کریں گے انشاءاللہ۔ جی قاسم میر صاحب، آپ اس حوالے سے بتائیے گا کہ مشکل ترین سچویشن ہے خاص کر کے مقبوضہ کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کے لیے، ہندوتوا کا نظریہ لے کر، آر ایس ایس کا نظریہ لے کر مودی وہاں پہ اقلیتوں کے حقوق غصب کیے ہوئے ہیں۔ آپ سکھوں کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں، نہ صرف مسلمانوں کے ساتھ بلکہ سکھوں کے ساتھ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، عیسائیوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، تو یہ تمام تر سچویشن کس طرف جا رہی ہے اور کس طرف لے کے جانا چاہتا ہے مودی؟ دیکھیں، ہم اگر کشمیر کے تناظر میں دیکھیں تو یہ کشمیریوں کی یہ کامیابی ہے کہ گزشتہ 75 سال سے انہوں نے جو اپنا کیس ہے اس کو کبھی بھی کمزور نہیں ہونے دیا، اور خاص کر وہ لوگ جو مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر ہیں اور آج تک اس جو جدوجہد ہے اس کو جاری رکھے ہوئے، یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان اور آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں، یہ نہ صرف عسکری ماز کے اوپر مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے لیے کام کرتے رہے ہیں، اس جدوجہد کا حصہ رہے، جانی قربانیاں دی ہیں، بلکہ سیاسی محاذ کے اوپر بھی آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر جتنا بھی ڈائسپورا ہے وہ ہمیشہ سے کشمیریوں کے لیے آواز اٹھاتا رہا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہم جو سمجھتے ہیں کہ ہماری بیان بازی سے یا ہماری سرگرمیوں سے کشمیر کی اس تحریک پر فرق نہیں پڑ رہا، تو میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہے، اس لیے کہ یہ کنفلکٹ زون ہے اور مظفر آباد اور سری نگر سے کوئی بھی سرگرمی کوئی ہوتی ہے اور اس کنفلکٹ کے اوپر کوئی بھی سیمینار پروگرام ہوتا ہے تو وہ انٹرنیشنل جتنے بھی ادارے ہیں، انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں، وہ اس کو مانیٹر کرتی ہیں۔ تو یہ کسی بھی وقت کوئی بھی ایسا معجزہ ہو سکتا ہے، جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ چین جس طرح سے ون بیلٹ ون روڈ کا منصوبہ لے کے آگے بڑھ رہا ہے پوری دنیا میں، اور اس کا حصہ ایک سی پیک بھی ہے، تو یہ اس منصوبے کی تکمیل کے لیے بھارت کو بھی شامل کرنا پڑے گا اور بھارت کو اس میں شامل ہونا بھی پڑے گا۔ اور اگر بھارت شامل ہوتا ہے اس منصوبے میں تو وہاں پہ چین وہاں پہ پاکستان اور بھارت کو مجبور کر سکتا ہے کہ آپ اس مسئلے کو سیٹل کر کے آگے جائیں، اس لیے کہ گلگت بلتستان بھی ریاست جموں کشمیر کا حصہ ہے اور آزاد کشمیر
بھی اس کا پارٹ ہے، اور اسی طرح سے بھارت کبھی یہ نہیں چاہے گا کہ اگر یہ پورا ریجن ترقی کر رہا ہے تو اس میں ریاست جموں کشمیر اور اس کے جو متنازع علاقے ہیں یہ بھی ساتھ ترقی نہ کرے۔ تو موقع کسی بھی وقت جو انٹرنیشنلی جو اس کے اوپر جو آرگنائزیشنز ہیں، جو فورمز ہیں، وہ کسی بھی وقت پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ تو کیا ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا پاکستان کی اور کشمیریوں کی یہ تیاری ہے کہ ہمیں اگر کل موقع ملے کہ ریفرینڈم کا تو ہم اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ڈیبیٹ بھی ہونا ضروری ہے کہ آیا بھارت کے ساتھ اگر کسی موقع کے اوپر کوئی یہ بات آتی ہے کہ ہم اس مسئلے کو سیٹل کریں تو ہمارے پاس اس کا فارمولہ کیا ہے، ہم کیسے اس فارمولے کو لے کے چل سکتے ہیں۔ تو جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا تو میرا یہ خیال ہے کہ سفارتی محاذ کے اوپر بھی اس کے اوپر کام چل رہا ہے، وہ کسی بھی کی بھی حکومت ہو، وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہو، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہو، مسلم لیگ نواز کی ہو، اتحادیوں کی ہو، اسٹیبلشمنٹ کی ہو، کسی ڈکٹیٹر کی ہو، تو میرا خیال ہے کہ مسئلہ کشمیر کبھی بھی بہت زیادہ سرد خانے میں جا ہی نہیں سکتا۔ جا اس لیے نہیں سکتا کہ اس کے پیچھے لاکھوں لوگوں کی قربانیاں ہیں، اور وہ قربانیاں پاکستان کو دیکھ کے نہیں، یا آزاد کشمیر کو یا آزاد کشمیر کی حکومت کو دیکھ کے رکیں گی نہیں اور رکی بھی نہیں ہیں، وہ جاری ہیں اور وہ جاری ساری رہیں گی۔ جی عابدہ راجہ صاحبہ، آپ کی جانب اگر میں جاؤں تو آپ سے اس حوالے سے پوچھوں گا کہ پاکستان میں جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، کیا پی ٹی آئی مکمل طور پر تیاری میں ہے، وہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے، اور کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن ون کریں گے ابھی جو کرنٹ سچویشن ہے اس تناظر میں؟ تو ریڈی ہے الیکشن میں جانے کے لیے، اور اسی لیے تو ہمیں الیکشن سے روکنے کے لیے اتنی ساری ہرڈلز آپ نے دیکھا کہ اتنے سارے الزامات چیئرمین پی ٹی آئی کے اوپر، اتنے سارے الزامات، اور پی ٹی آئی کو دہشت گرد قرار دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ صرف اور صرف اس لیے کہ اس ٹائم پہ ہمارا ووٹ بینک اتنا زیادہ ہے کہ چیئرمین عمران خان صاحب 2/3 میجورٹی سے آ سکتے ہیں، اور 2/3 میجورٹی سے پورے پاور سے آئیں گے تبھی وہ اپنی مرضی سے فیصلے بھی کر سکتے ہیں اسمبلی کے اندر۔ تو یہی تو ایک وجہ ہے کہ ہمیں الیکشن میں جانے سے پی ڈی ایف پوری کوشش کریے کہ ہم الیکشن میں نہ جائیں، لیکن ہم پوری طرح سے ریڈی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ جب سے پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے تو قوم اپنا فیصلہ سنا دے گی۔ آپ ایسے ایم پی اے بھی رہی ہیں اور چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی بھی رہی ہیں، تو مری کے حوالے سے جو آپ نے ڈیولپمنٹس کے کام کیے، کیا خاص کر کے ایک تو ہے یونیورسٹی کے حوالے سے، لیکن ابھی اس حوالے سے ایک تنازع چل رہا ہے زمین کا، تو کیا وہ ایشو ریزالو ہوئے اسٹل یا نہیں؟ مری میں اصل میں بہت زیادہ کام ہونے والے ہیں۔ مری اسلام آباد سے بہت آپ کو پتہ ہے کہ گرین ایریا ہے دلی سے بات سے، تو تقریباً 40 منٹ میں ہم مری پہنچ جاتے ہیں اسلام آباد سے۔ تو قریب ہونے کے باوجود یہ سب لوگ وہاں پہ جاتے ہیں، لیکن ابھی بھی وہاں پہ ڈیولپمنٹ کے ہماری حکومت کے اندر بہت زیادہ کام ہوئے، لیکن ابھی بھی بہت سے ایریا ہے جہاں پہ ہمیں بہت زیادہ پرابلمس ہے، سڑکوں کی، پانی کی، بجلی کی، اسپیشلی جو ہے وہ تقسیم کی سہولت ہم نے نہیں دی ہوئی۔ اسکول ہے بہت زیادہ، بچے چھوٹے چھوٹے بچے پرائمری اسکول، بہت سے گاؤں ایسے ہیں جہاں پرائمری اسکول تک بھی موجود نہیں ہے۔ پھر اگر کہیں پہ پرائمری ہے تو وہ پرائمری کر کے کہاں جائیں گے، ہائی اسکول کے لیے بہت دور جانا پڑتا ہے۔ تو بہت سے کام ہے جو ہونے والے ہیں۔ ہماری حکومت میں کبھی یونیورسٹی پہلی دفعہ یہاں پہ بنی، پاکستان کو آپ دیکھ لیں کہ کتنے سال ہو گئے بنے، اور یہ مختلف حکومتیں آتی رہی، اور یہ وہاں پہ جا کے اس کے وجہ کو تو انجوائے کرتے ہیں، لیکن ان کے لوگوں کے لیے انہوں نے کبھی نہیں کام کیا۔ وہاں پہ یہ بھی نہیں تھا کہ کوئی سیاسی شخصیت نہیں تھی، وہاں کی مشہور ترین سیاسی شخصیات رہی، لیکن ان سیاسی شخصیات نے وہاں کے لوگوں کے لیے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ آخر میں کھاتے ہمارے ہی جو ایم پی ایز اور ہمارے جو ایم این اے بنے، انہوں نے ہی جا کے تو مری کے لیے الحمدللہ بہت سے کام کیا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ہم جب آئیں گے تو کوشش کریں گے کہ وہاں کے جو پرابلمس ہیں ایک دم سے تو سارے نہیں سالو ہو سکتے، لیکن کوشش کریں گے کہ وہاں کی جو عوام ہے ان کو ریلیف کیا جائے، اور ان کی جو بنیادی سہولتیں ایٹ لیسٹ ان کو تو ہم میسر کریں ان کے لیے۔ تقریباً نہیں ہے، اسپتال نہیں ہے، لوگ مر جاتے ہیں، ابھی تک چرپائیوں پہ اٹھا کے وہاں سے بیمار مریضوں کو لے کے آتے ہیں، اسپیشلی جب برف باری ہو جاتی ہے تو وہاں پہ بہت سے پرابلمس ہوتے ہیں۔ تو یہ بہت سے بنیادی سہولتیں جو ہم ابھی تک مری کے لوگوں کو نہیں دے سکتے، اور وہ ابھی تک کسی بھی طبقے میں شامل ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم کوشش کریں گے
ہم دوبارہ اگر آتے ہیں حکومت کے اندر تو ہم مری کے جو پسا ہوا خاص طور پہ طبقہ ہے اس کے معیار زندگی کو بہتر بنا سکیں اور ان کو تعلیم کی سہولتیں دے سکیں جو ان کی صحت کی سہولتیں ہیں وہ دے سکیں اور جتنی بھی بیسک جو نیڈس ہیں وہ پوری کر سکیں. میڈم جو 4 سالہ ٹینیور آپ نے گزارا تو کیا سمجھتی ہیں کہ جو ایم این اے صداقت عباسی ہیں انہوں نے وہاں کے لیے کیا ترقیاتی پروجیکٹس لیے اور خاص کر کے یہ اس حوالے سے بھی بتائیے گا بہت عام ہے ایک تو الیکشن آنے والے ہیں کیا جو آپ نے پروجیکٹ لیے کیا آپ نے جو کام کروائے اس بنیاد پہ دوبارہ الیکشن گین کر کے آپ دوبارہ اقتدار میں آ سکتے ہیں وہاں سے؟ صاحب نے اور ہمارے ایم پی ایس نے ابھی سب نے مل کے ایک ہی ٹیم تھے اور جتنے کام کیے انہوں نے اتنے تو جب سے پاکستان بنا ہے انہوں نے کچھ نہیں کیا ہوگا جو پروجیکٹ وہاں پہ ابھی ان 6 سالوں میں 4 سالوں میں ہوئے ہیں تو انشاءاللہ عوام کے سامنے ہے سارا کچھ اور انہیں پتہ ہے کہ کیا کیا انہیں سہولتیں دی گئی ہیں سڑکوں کا ایک جال بچھایا گیا ہے اسکولوں کو اپ گریڈ کیا گیا ہے نئے بہت سے اسکول بنائے ہیں یونیورسٹی ماشاءاللہ سے بنی ہے اس کے علاوہ بھی صحت کی سہولتیں سے کارڈ دیے گئے وہاں پہ زیادہ تر لوگ بیچارے جو ہمارے غریب ہوتے ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑی سہولت تھی تو یہ سہولت صرف پی ٹی آئی کے لیے نہیں تھی یہ تمام پارٹیوں کے لیے تھی کیونکہ حکومت جب بھی کوئی اقتدار کے اندر ہوتی ہے تو حکومت ماں کی طرح ہوتی ہے اور سارے ماں کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ سارے بچے بے شک سوتیلے ہوں یا اپنے ہوں وہ ان کو سب بیسک جو نیڈز ہوتی ہیں وہ تو سب کے لیے ہوتی ہیں. آپ اگر پتہ کریں تو جو بھی ہمارے احساس پروگرام کے اندر ساری سہولتیں تھیں تو وہ پارٹی کی حد تک نہیں تھی کہ پارٹی کو سہولت دے دی جائے بلکہ تمام لوگوں کے لیے تھی. وہ دیکھا جاتا تھا جو بھی اس کے اوپر جن کو بھی ضرورت ہوتی تھی ہیلتھ کارڈ کی ہوتی تھی یا دوسرے یا ہمارے آپ دیکھ لیں گے یہاں پہ جو احساس پروگرام میں لنگر کھانے تھے بوڑھوں کے لیے وظیفہ تھا یتیم بچوں کے لیے وظیفہ تھا تو چیزیں تھی تو وہ پارٹی یہ حد تک نہیں تھی وہ تمام لوگوں کے لیے تھی اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم صرف ہمارا نظریہ یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ ہماری پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے ان کو دیے جائے ان کو وظیفے دیے جائے بلکہ جتنے بھی اس کے اندر غریب لوگ آتے ہیں اور پسا ہوا طبقہ ہے سب کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ کریں گے. جی ٹھیک ہو گیا. ہم کے سامنے ہیں جس طریقے سے صداقت عباسی صاحب نے کام کیا ہے اس طرح آپ دیکھتے ہیں بڑی مشہور و معروف شخصیات وہاں پہ گزری ہیں وزیر اعظم وہاں پہ گزرے رہے ہیں وہاں پہ شاید خاقان عباسی صاحب رہے وہ وزیر اعظم تھے. میڈم ٹورزم کے حوالے سے بھی آپ سے نیکسٹ کوشچن کروں گا میں کاشف میر صاحب کی جانب بڑھوں گا. سر جی آپ یہ بتائیے گا کہ ایک تو پاکستان میں الیکشن ہونے والے ہیں آزاد کشمیر کی جو کابینہ ہے یا آزاد کشمیر کی ابھی جو موجودہ حکومت ہے اور وزیر اعظم چودھری انوار الحق وہ سچویشن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسی گو مگو کی سچویشن وہاں پہ تو کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور آزاد کشمیر میں الیکشن ایک ساتھ ہونے چاہیے؟ دیکھیں اگر اس کو اصولی بات کی جائے تو جو اسمبلی کو اپنا جو ٹینیور ہے 5 سالہ وہ پورا کرنا چاہیے. اگر عدم اعتماد کے ذریعے سے یا کسی اور وجہ سے وزیر اعظم یا حکومت تبدیل ہوتی ہے تو وہ بے شک ہو لیکن ٹینیور اپنا پورا کیا جانا چاہیے جو بھی آئینی ہے. نہیں سر جی وہ ٹھیک ہے لیکن کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بہت امپارٹنٹ پوائنٹ ہے یہاں پہ کہ اگر پاکستان میں الیکشن ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہو جائیں تاکہ ہمیں جو فنڈز کا پرابلم ہوتا ہے خاص کر کے جو وزیر اعظم ہے آزاد کشمیر کے انہیں بہت ساری مشکلات شروع ہو جاتی ہیں نئی گورنمنٹ آتی ہے تو اس حوالے سے یہ ایک ابھی ہمارے پاس چانس ہے تو حضرت سینئر صافی آپ کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیں اگر تو یہ آئینی طور کے اوپر یہ دونوں مدتیں کے ملتی ہوں تو میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی عرض کوئی نہیں ہے لیکن ایک اسمبلی کو توڑ کے اور آپ اس مدت کو پوری کریں گے یا وہاں پہ الیکشن کریں تو میرا خیال ہے یہ غیر مناسب ہے لیکن ابھی جو غیر آئینی بھی ہے. جیسے وزیر اعظم چل رہے ہیں اور خاص کر کے جیسے وہاں پہ اسمبلی ممبرانز ہیں نہ انہیں کوئی عہدے دیے گئے ہیں نہ ان کی وزارتیں ہیں ان کو دی گئی ہیں تو اس حوالے سے پورٹ فولیوز بھی کوئی نہیں ہے تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ گو مگو کی کیفیت ہے ہمارے جو لوگ ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا ہو رہی ہیں؟ دیکھیں یہ گو مگو کی کیفیت کس نے بنائی ہے یہ بیسکلی تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ انوار الحق کو وزیر اعظم کس نے بنایا نامزد کس نے کیا ان کے وزارت عظمیٰ کے لیے 48 ووٹ کس نے اکٹھے کیے تو وہ ذمہ دار ہیں کہ جو ریاست کے اندر جو لوگ 53 کے ایوان میں سے 48 ووٹ لے کے ایک بندے کو وزیر اعظم بنا رہے ہیں اور زیادہ دیر تک چل نہیں سکتی یہ بالآخر یہ وزیر اعظم نے چینج ہونا ہے. اور جو رویے ہیں کہ اگر کوئی بھی بندہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ عرف آخر ہے اور اسے ساری چیزوں کا پتہ ہے اور وہ جو بات جو اس کے نزدیک میرٹ ہے اور وہی میرٹ ہے تو اس طرح سے کام نہیں چلتا. ابھی تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بجٹ سے کوئی 1.5 ماہ قبل
कुछ 13.5 अरब रुपया वहाँ की गवर्नमेंट को डेवलपमेंट सेक्टर में मिला। तो कौन से ऐसे फरिश्ते थे कि जिन्होंने 1-1.5 माह में 13.5 अरब रुपया खर्च कर लिया और हमें वहाँ पे कोई भी मनसूबा शुरू होते हुए नज़र नहीं आया। तो अभी तो ये बड़ा आसान काम है, जो लोग गवर्नमेंट का हिस्सा है, वो पीपल्स पार्टी के हों, मुस्लिम लीग नवाज़ के हों, PTI का फॉरवर्ड ब्लॉक हो, कि वो एक दूसरे के ऊपर थोप देते हैं। कोई भी उनसे क्वेश्चन किया जाए पब्लिक का, क्योंकि आटे की सब्सिडी का मसला है वहाँ पे, उसके ऊपर एहतजाज हो रहे हैं। बिजली के बिलात के ऊपर चूँकि बहुत ज़्यादा बढ़ गए, उसके ऊपर एहतजाज हो रहे हैं। इसी तरह से देखा जाए वहाँ पे ट्रेड यूनियंस के ऊपर, टीचर्स की तंजीमों के ऊपर बैन लगा, तो कोई भी गवर्नमेंट का नुमाइंदा वाज़ेह तौर पर सामने नहीं आ सका, इसलिए कि सारे एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम सौंप देते हैं कि जी भाई ये हमारा नहीं है, ये वज़ीर आज़म का है, ये हमारा नहीं है, ये दूसरी पार्टी का है। तो अमलन हम देख रहे हैं कि वहाँ पे हुकूमत अभी उस तरह की है नहीं, और चूँकि वज़ीर आज़म जो हैं तो वो भी मुज़फ़्फ़राबाद से चूँकि हुकूमत होती है, तो वो 3 से 4 दिन उन्होंने इस पूरे 3 माह में गुजारे हैं, तो हुकूमत अभी कोई नज़र नहीं आ रही। वजह कहा कि आवाम के लिए इंतहाई मुश्किलात हैं। मैडम की जानिब आखिरी क्वेश्चन मैं छोड़ूंगा और काइंडली शार्ट कीजिएगा इसमें। एक तो टूरिज्म के हवाले से बताइएगा, मरी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती हैं, ख़ास करके जब बारिशें होती हैं और ख़ास करके सर्दियों का सीज़न जो आने वाला है, इस हवाले से क्या इक़दाम किए जाने चाहिए? और आपकी मुहिम जो इलेक्शन के हवाले से है, क्या वो जारी और सारी है? और एक और अहम क्वेश्चन इस हवाले से भी कि जो PTI तितर बितर हुई है, और ख़ास करके वसीम अकरम प्लस जो खैबर पख्तूनख्वा में हश्र व नस्र हुआ, वो भी आपके सामने है। तो इन तमाम तर चीज़ों को देखते हुए आप ये समझती हैं कि आपकी जो पार्टी है वो बेहतरीन तरीके से इलेक्शन कंटेस्ट कर सकेगी, और क्या विनिंग सिचुएशन में होंगे आप? जी इंशाल्लाह हम लोग तो रेडी हैं इलेक्शन लड़ने के लिए, और आप देखेंगे कि जब भी यहाँ पे इलेक्शन करवाएंगे तो बहुत बेहतरीन नतीजा होगा इलेक्शन की, तो ये सब तैयार है। और दूसरा, आपने काफी सारी क्वेश्चन थे कि साथ में कर दिए, तो वो अगर एक आप करके करते तो मैं उसको वो ज्यादा बेहतर तरीके से जवाब दे सकती थी। मरी का जो आपने पूछे, तो सर्दियों में लैंडस्लाइडिंग बहुत ज्यादा हो जाती है, बर्फबारी की वजह से रास्ते बंद हो जाते हैं। तो वहाँ पे पहली सी बात है कि वो इंतजाम होना चाहिए, जिन लोगों के घर गिर जाते हैं, बेचारे गरीब होते हैं, उनके घरों को उनकी तमीर करवाना ये हुकूमत का काम है, वो करना चाहिए। फिर उसके अलावा जो सड़कें बंद हो जाती हैं सर्दियों के अंदर, और जो मरीज है जो हॉस्पिटल्स में नहीं पहुंच सकते, तो उनके लिए ये सहूलत होनी चाहिए कि वो कोई इंतजाम किया जाए, तो और उनको हॉस्पिटल तक पहुंचाया जाए। जैसे कुछ प्रेगनेंट औरत है तो वो बिजली कैसे बर्फ पड़ी हुई है और वो कैसे जाए, तो वो ये सारी जो फैसिलिटेट करना है हुकूमत का काम होता है, वो उन्हें करना चाहिए। सही। तो मुहिम के हवाले से आप क्या कहेंगी कि आपकी मुहिम जारी और सारी है इलेक्शन के हवाले से? तो मत जारी और सारी है, बिल्कुल जी। मुहिम उस तरीके से हम इलेक्शन कैंपेन तो नहीं कर रहे। आपने देखा ही है कि हमारे बहुत से जो है लोग हमें छोड़ गए हैं, हमें छोड़ दिए हैं या उनको छुड़वाया गया है, और बहुत से लोग जेलों के अंदर हैं, बंद हैं, और खान साहब के ऊपर 200 केस बना दिए गए हैं। ये मेरे ख्याल में ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बन जाएगा कि बंदा जो परिवर्तन है जिसके ऊपर एक भी चीज साबित नहीं कर सके, तो शाहखाना से लेके अभी कुछ नहीं मिला गड़ी का केस निकाल के वहीं से साबित हो गया कि इनके पास कुछ था ही नहीं है, गरीब उनके पास था, वो भी इन्हीं के ऊपर इल्जाम आ गए कि मरियम बीबी ने तो वहां से तोशाखाने से पाइनएप्पल के डब्बे तक छुपा के ले ली। इंशाल्लाह मैडम इस पे फिर आपसे गुफ्तगू करेंगे, और जो आपसे अपने जो हल्का अहबाब है मरी के अवाम हैं जिनसे आप वोट और सपोर्ट लेती हैं, तो उनके लिए क्या पैगाम इन शॉर्ट? मरी के अवाम के लिए मैं यही कहूंगी कि वो इमरान खान का साथ दे। पहले भी PTI ने बहुत कुछ किया है, क्योंकि टाइम बहुत कम था और कम टाइम में जितनी चीजें हो सकती थी बहुत ज्यादा हमने कोशिश की है कि मरी की आवाम को हम फैसिलिटेट करें, उनका ख्याल रखें। लेकिन हम क्योंकि भरपूर तरीके से नहीं थे, सब्जियों के अंदर 2/3 मेजोरिटी से नहीं थे। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम हमारा साथ दे, इमरान खान को मजबूत करें, और मरी के जितने भी मसाइल हैं पहले किसी ने भी नहीं हाल किए, किसी हुकूमत ने भी नहीं किए, सबको आप आजमा चुके हैं। इंशाल्लाह ताला इन तमाम जो जितने भी मसाइल हैं इनका हल PTI करेंगी, इमरान खान करेंगी, और वो जो उनके नुमाइंदे आगे
جب میں نے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے مسائل کو حل کروں. عابدہ راجہ صاحبہ سابق ایم پی اے ہیں آپ کا پروگرام میں آنا بہت بہت شکریہ. آپ نے اپنی قیمتی مصروفیات میں سے وقت نکالا. کاشف میر صاحب سینئر صحافی ہیں آپ اور آپ ہمارے پروگرام میں آئے, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین آج کے پروگرام سے فی الوقت اتنا ہی. اگلے پروگرام کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.